رفیہ قصور کے وزن کے مطابق ڈی ایس پی پتو کی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ سٹی پھول نگر سید علی قاسمی کی منشیات فروشوں کے خلاف کاروائیاں جاری. چار بدنام زمانۂ منشیات فروشوں کو گرفتار کر کے 3 کلو چرس اور 30 لیٹر شراب برآمد کر کے مقدمہ درج کر کے حوالات میں بند کر دیا. عوامی سماجی شخصیات نے ایس ایچ او سٹی پھول نگر کی اس کاوش کو خوب سراہا اور مزید کاروائیاں جاری رکھنے کا مطالبہ کیا. کیمرہ مین مشتاق رضا کے ساتھ صابر رانا، مشرق ٹی وی، پھول نگر.